नौजवान सहाबी थे, उनका नाम था अब्दुल्ला। दिल से सुनना मेरी बहनें भी, अब्दुल्ला नाम था। एक झलक हुजूर की देखी थी और कलेमा पढ़ के मुसलमान हो गए थे, लेकिन फिर दोबारा देखना नसीब नहीं हुआ, ना मिलना, ना देखना, ना बात करना नसीब हुआ। वो बचपने में यतीम हो गए थे और मदीने मुनव्वरा के बाहर रहते थे, दूर। उनके चचा ने उनको पाला था और उनकी माँ ने उनके बचपने में यतीम होने की वजह से जवानी में भी दूसरा निकाह नहीं किया था कि मेरे बेटे का क्या होगा। तो माँ ने और चचा ने मिलकर पाला था। जब ये मुसलमान हो गए, इनके चचा को पता चला कि मेरा भतीजा मुसलमान हो गया। चचा ने बहुत मारा और कहा मोहम्मद को छोड़ दे। कहा चचा सब छोड़ सकता, उनको नहीं छोड़ सकता। तो चचा मारते मारते थक जाता था, कहता था रुक थोड़ा आराम लूंगा फिर मारूंगा। फिर मारता था, फिर आराम लेता था, फिर मारता था। लेकिन बिल आखिर मारते मारते वो थक जाता था। कई दिन बीते, बहुत मार खाया, बहुत पिटाई हुई, लेकिन हुजूर को नहीं छोड़ा, दीन नहीं छोड़ा दीन। आजकल तो थोड़ी थोड़ी बात पर लोग मसलक बदलते हैं, मजहब बदलते हैं। आजकल के लड़के तो लड़की से निकाह करने की वजह से भी मजहब बदल रहे हैं। हाय हाय हाय, क्या दिल दिखाया लोगों ने। लेकिन याद रखना, नुकसान है नुकसान। अगर जान देकर भी हुजूर का इश्क मिले तो सस्ता है, बहुत सस्ता। ये बहुत सस्ती मय है, अगर जान देकर भी मिले तो। सबको नहीं मिलती, नहीं, सबका मुकद्दर भी। बहुत मार खाई, नहीं छोड़ा आका को। बिल आखिर चचा हार गया, भतीजा जीत गया। अब वो नहीं मारता। इनकी हालत ये थी, रोजाना माँ को आगे कहते अम्मी मुझे मेरे महबूब की बहुत याद आ रही है। अम्मी मैं जाऊं, मदीने जाऊं, उनको देखने जाऊं। माँ कहती बेटा तुझे पता है ना तेरे चचा ने तुझे पाला पोसा बड़ा किया, अब वो नाराज होगा। अभी अभी तो उसने तुझे मारना छोड़ा है बेटा, तू जाएगा तो वो बहुत नाराज होगा। पहली बात तो जाने ही नहीं देगा, कहीं बेटा मुझे कत्ल न कर दे, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी तेरी जुदाई का सदमा। फिर दूसरे दिन आए वही, तीसरे दिन आए वही, बार बार कही मामला। एक दिन आए सुबह तो माँ से कहा माँ मुझे जाने दे, मैं नहीं रह सकता उनके बगैर। कहा बेटा ठीक है जा, लेकिन अपने चचा से पहले इजाजत ले ले, अगर वो इजाजत दे तो मेरी भी इजाजत है। वो आए, अब्दुल्ला चचा से पास खड़े हुए। चचा आपने मुझे बहुत प्यार दिया, मोहब्बत दी, चचा एक एहसान करेंगे? बोलो अब्दुल्ला। चचा मुझे मेरे महबूब की बहुत याद आती, मेरे आका की, क्या मैं उनकी ज़ियारत के लिए जा सकता हूँ? चचा के दिल में तो हुजूर के खिलाफ नफरत की आग भड़क रही थी। उसकी आंख से गोया के अंगारे लहू टपक पड़ा। उसने कहा उससे मिलने जाएगा? माशाअल्लाह, हाँ चचा एक झलक देखकर वापस आऊंगा। ठीक है जा, मगर सुन, एक बार उनको देखने के लिए घर से निकलेगा ना, दोबारा घर में लूंगा नहीं, अपने घर में आने नहीं दूंगा तुझे। नौजवान बच्चे जिनकी शादी ना हुई हो, उनके लिए सबसे बड़ी धमकी यही है कि घर से निकल जा। जिसकी शादी ना हुई वो घर से निकलेगा तो उसका तो पूरा मुस्तकबिल ही तबाह है ना। ऐसा ही होता है ना। इस शादी के बाद अगर बोले तो खुशी होती है कि चलो ठीक है कि जाकर के रह लेंगे। लोगों की तबीयत ही होती है कि चलो अच्छा हो गया, बगैर दवा की बीमारी जा रही, लोग ये समझते कि चलो घर से निकाल एक नया घर बसाएंगे क्योंकि है कोई साथ में। लेकिन अगर इंसान अकेला हो और उसको कहा जाए कि घर से बाहर निकल, घर में नहीं लेंगे, कुर्बान ये मेरे नबी के सहाबा है। जब मेरे नबी के सहाबा को कोई बुरा कहता है ना, तो मुझे ये बातें याद आती है, तो मेरा दिल दुखता है कि लोग नबी के लिए फजर नहीं पढ़ सकते नबी की मोहब्बत में। इन्होंने कुर्बानियां दी, इन पे बात करते हैं कि तारीख में ये आया और फिर फलां मौलिक ने ये लिखा है। और तू तारीख को देख रहा है, इनकी कुर्बानी देख। तू नबी के लिए कांटा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, उनकी कुर्बानियां क्या, जरा सुन। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के वो नौजवान सहाबी जिनके शादी में भी नौ उम्र थे, अभी जवानी की शुरुआत थी। चचा कह रहा था कि अगर तू उनको देखने जाएगा तो दोबारा मेरे घर की छत में मैं तुझे नहीं लूंगा, घर के नीचे नहीं लूंगा, घर के अंदर नहीं लूंगा। उसको ऐसा लगा कि ये डर के कहेगा कि ठीक है नहीं जाता, लेकिन कोई तवक्कुफ के बगैर अब्दुल्ला ने कहा चचा
مجھے منظور ہے، میں آپ کے گھر میں دوبارہ واپس نہیں آؤں گا۔ اگر ان کو ایک مرتبہ دیکھنے کے بعد میری سزا یہ ہے کہ میں آپ کے گھر میں نہیں آؤں گا تو کبھی نہیں آؤں گا، لیکن مجھے عزت سے جانے دیں ان سے ملنے کے لیے۔ چچا تو ڈھیر ہو گیا، فوراً اس سے بڑی دوسری بات کر دی تاکہ وہ نہ کہہ دیں تجھے پتا ہے نا تیری جیب میں اور گھر میں تو نے جتنے پیسے جمع کیے ہیں وہ سب میری وجہ سے، میری دولت ہے، یہ سب پیسے تجھے چھوڑ کے جانا پڑیں گے۔ عبداللہ کہتے چچا یہ بھی منظور ہے، سب پیسے چھوڑ کر جاؤں گا۔ تیسری بات چچا نے اور مشکل کر دی کہ اب بھی یہ نہیں کہہ دے گا بھتیجے پتا ہے نا تیرا باپ تیرے بچپن میں مر گیا تھا، میں نے پرورش کی، میں نے کمایا، کپڑے گھر پیسے سب میں نے تجھے دیے، اگر تجھ سے ملنے جانے کا شوق ہے تو یہ جو کپڑے تو نے پہن رکھے ہیں ان کو اتارنا پڑے گا، ایک کپڑے تجھے اتارنا پڑے گا۔ اگر صاحب استیعاب اس واقعے کو نہ لکھتے یہ بات اس کے اندر تو میں یہ کبھی بولنے کی ہمت نہیں کرتا۔ مسلمانوں ذرا غور کرو، ایک جوان نوجوان اس کو کہا جا رہا ہے کہ اگر سفر کرنا ہے تو کپڑے اتار کر کے جا، تو اس وقت اس کے دل پہ کیا گزری ہوگی، اس نے کیا فیصلہ کیا ہوگا، کیا کرنا چاہیے تھا، مگر تاریخ کی اوراق گواہ ہے۔ جب میرے نبی کے اس جوان صحابی کو چچا کہتا ہے کپڑے اتار دے تو حضرت عبداللہ کہتے چچا اگر نبی کی زیارت کپڑے اتارنے میں ہو سکتی ہے تو یہ لے تیرے کپڑے اور پہ چڑھا۔ دونوں کپڑے اتار کر چچا کو دے دیے، سطر چھپایا، آخری زیارت کے لیے ماں کے پاس آئے، ماں مجھے کپڑے دلا دے، میں ننگے بدن مدینے کیسے جاؤں گا۔ ماں نے کہا بیٹا تو جانتا ہے نا تیری ماں کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ تیری ماں تجھے کپڑے دلا سکے، لیکن میرے بیٹے یہ 2 دوپٹے میرے پاس ہیں، یہ سوتی 2 دوپٹے جلدی سے لے کے بھاگ جا ورنہ تیرا چچا آئے گا تو یہ بھی نہیں ملے گا۔ حضرت عبداللہ نے ماں کے دونوں دوپٹے لیے، ایک نیچے لپیٹا ایک اوپر ڈالا اور مدینہ منورہ کی طرف چل پڑے۔ جب جیسے جا رہے تھے نہ کوئی سواری نہ کوئی ساتھی کچھ نہیں، پیدل جا رہے عبداللہ، ایک وسوسہ دماغ میں آیا عبداللہ تو نے تو نبی کو دیکھا لیکن نبی نے تجھے نہیں دیکھا، تو نبی تو تجھے پہچانتے نہیں، تو نے اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ دیا، پیسے نہیں لیے، کپڑے چھوڑ دیے، اگر وہ تجھے نہیں پہچانیں گے تو تیرے مستقبل کا کیا، تو کہاں رہے گا، کیا کرے گا تو؟ جیسے ہی وسوسہ آیا فوراً چھڑک دیا اور دل نے کہا، عشق نے کہا عبداللہ وہ نہ پہچانے نہ پہچانے نہ پہچانے، ارے سب کی ساقی پہ نظر ہو یہ ضروری ہے، مگر سب کی ساقی پہ نظر ہو یہ ضروری ہے، مگر سب پہ ساقی کی نظر ہو یہ ضروری تو نہیں۔ ہمارا کام تھا عشق کرنا، کر دیا، ان پہ چھوڑ دیا، اور بات یہی ہے عشق کا مطلب یہی ہوتا ہے عشق کرو، کوئی صلہ نہ مانگو، جو صلہ مانگتا ہے وہ عشق نہیں کرتا، وہ تجارت کرتا ہے۔ کون کہتا ہے عشق کا صلہ چاہیے؟ عشق کا کوئی صلہ نہیں مانگا جاتا، ارے عشق کا صلہ تو یہ ہوتا ہے کہ محبوب ایک مرتبہ کہہ دے کہ یہ ہمارا ہے، بلکہ عاشق تو یہ کہتا ہے آنے دو یا ڈبو دو، اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی، لنگر اٹھا دیے ہیں۔ عبداللہ نے سوچا وہ نہیں پہچانے تو نہیں پہچانے، ہم جی لیں گے جیسے چاہے جی لیں گے، انہی دوپٹوں کو لپیٹ کر جی لیں گے، لیکن ایک جھلک محبوب کی دکھ تو جائے گی۔ اسی ادھیڑ بن میں، اسی خیالات کی دنیا میں عبداللہ مدینہ منورہ پہنچے تو رات آدھی گزر چکی تھی۔ قسمت دیکھو، امتحان دیکھو، آزمائش، سب کے دروازے بند، کس کے گھر جاؤں، کوئی پہچانتا ہی نہیں، میں کسی کو نہیں پہچانتا۔ سوچا کہ ان کی ایک مسجد ہے، مسلمانوں کی ایک مسجد ہے یہاں مسجد نبوی، اس کے دروازے کھلے رہتے رات دن، چلو وہیں چل کے بیٹھتے ہیں، صبح جو بھی دیکھا جائے گا۔ ہائے، اب یہاں تک عبداللہ کی قربانی اور عشق کی داستان۔ جب عشق میں آدمی قربانی دے تو پھر یار کیسے کرم کرتا آگے سن لے۔ کرم قربانی کے بعد شروع ہوتا ہے، قربانی سے پہلے نہیں۔ قربانی یہاں تک دی،
گھر چھوڑا, کپڑے دیے, مال دیا, پیدل چلے آئے. اب آدھی رات کے بعد پہنچے تو مسجد میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ وہاں کوئی موجود ہے. جیسے ہی اندر قدم رکھتے سلام کیا تو وہ بندہ کہتے ہیں عبداللہ. عبداللہ نے کہا آپ کون؟ میں بلال. آپ نے مجھے کیسے پہچانا؟ کبھی دیکھا نہیں, نہ میں نے آپ کو دیکھا نہ آپ نے کیسے پہچانا؟ جب حضور آج عشاء پڑھا کر جا رہے تھے تو جاتے جاتے کہے بلال میرا ایک غلام ہے, نوجوان ہے, میرے عشق میں گھر مال کپڑے بھی اتار کے پھینک کر کے ماں کے 2 دوپٹے لپیٹ کے آ رہا ہے. مدینے